روز ثقافت کا دن، وزیر خارجہ بلاول بھٹو کی عوام کو بلوچی ثقافت کے دن پر مبارکباد، کہا بلوچستان کے عوام بہادر، مہمان نواز اور رواداری پسند ہیں. امریکی کونسل جنرل کی بھی بلوچ کلچر ڈے پر مبارکباد، کہا امریکہ اور پاکستان کے ثقافتی ورثے بھی مشترکہ ثقافتی تنوع کا نتیجہ ہیں. آپ سب کو بلوچ ثقافتی جشن منانے پر بہت بہت مبارکباد. Greetings from the U.S. Consulate in Karachi as we celebrate Baloch Culture Day. The United States and Pakistan are both shaped by our rich cultural heritage and the strength of our diversity.